बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझसे मेरे बहुत से व्यूवर्स ने ये सवाल किया है और पूछा है कि हेल्दी ईटिंग ड्यूरिंग रमज़ान से क्या मुराद है और रमज़ान में हमें क्या खाना चाहिए और किस तरह हमें अपने रमज़ान को गुजारना चाहिए। रमज़ान मुबारक न सिर्फ ये कि ये रोज़े रखने का नाम है, इसमें आप अपने आप को रिफ्लेक्ट करते हैं। आप रूहानी तौर पे, जिस्मानी तौर पे अपना ख्याल रखते हैं और इसके साथ साथ इंसानी जिस्म को एक सेहतमंद बनाने के लिए और सेहतमंद रखने के लिए ये अल्लाह ताला की तरफ से एक अनमोल तोहफा है। ये इबादत भी है और हमारे बदन की ज़रूरत भी है। लेकिन हम में से बहुत सारे दोस्त, अहबाब, जब हम रोज़ा तोड़ते हैं या जब हम रोज़ा रखते हैं तो हमें अमूमन इस बात का ख्याल नहीं होता कि हम जो खा रहे हैं वो क्या हमारे लिए सही है कि नहीं है। आया जो हम सहरी में खा रहे हैं, अफ्तार में खा रहे हैं, क्या उससे हमारी सेहत पे अच्छे असरात आएंगे कि बुरे असरात आएंगे। याद रखिएगा कि रमज़ान सिर्फ इबादत का नाम नहीं, इबादत के साथ साथ, रूहानी इबादत के साथ साथ, अपना रूहानी ख्याल रखने के साथ साथ ये जिस्मानी ख्याल रखने का भी नाम है। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं कि हेल्दी ईटिंग या रमज़ान में सेहत के लिए मुफीद ग़िज़ा क्या होनी चाहिए, हमें सहर में क्या लेना चाहिए, हमें इफ्तारी में क्या लेना चाहिए, ताकि न सिर्फ ये कि हम फिट रहें और दूसरा ये कि जब हम फिट रहेंगे तो हम बेहतर तौर पे अपनी इबादत भी अंजाम दे सकेंगे। और जो हमें हमारा दिल करता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा टाइम फोकस करें इबादतों में, तिलावत कुरान करीम में, और ये कि हम अपने आप को एक अंदर झांक के देखें, तो उसका मौका फिर हमें बहुत अच्छी तरह मिलता है। जिस तरह के मैंने कहा कि रमज़ान मुबारक में हम क्या खाते हैं और हमारी खुराक किस तौर पे किन अशिया पे शामिल है, ये बहुत ज़रूरी है। आम तौर पे होता क्या है कि सहरी में और अफ्तारी में हम लोग न सिर्फ ये कि अपनी रिक्वायरमेंट से बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, ज़ाहिरन तो हम कहते हैं कि हम दोपहर का खाना नहीं खा रहे और हम एक वक्त का ना एक वक्त की मील्स हम स्किप कर रहे हैं। लेकिन अगर हम देखें तो बदकिस्मती से 24 आवर्स में, आम दिनों में जितना कुछ हम खाते हैं, जितने कैलोरीज हम लेते हैं, यकीन जानिएगा कि अगर आप 2 से 3 दिनों में यानी 48-72 घंटों में जितना जितनी कैलोरीज आप आम हालत में लेते हैं, उससे ज़्यादा कैलोरीज रमज़ान मुबारक में अमूमन लोग 24 आवर्स में यानी एक दिन में वो ले लेते हैं। और एट द एंड होता क्या है कि जब हम देखते हैं कि दूसरे अशरे में, तीसरे अशरे में हमारे पास मरीज़ आते हैं मैदे की मुख्तलिफ बीमारियों के साथ और कॉम्प्लिकेशंस के साथ, वो लोग जो कि चाहते हैं कि हम वेट कंट्रोल कर लें, अपनी थोड़ी सी ओबेसिटी को कंट्रोल कर लें, उनका वज़न मज़ीद बढ़ जाता है। तो मैं थोड़े से सिंपल से कुछ टिप्स आपको दूंगा कि सहरी हमारी कैसे होनी चाहिए और अफ्तारी हमारी कैसे होनी चाहिए। सहरी में 3 बातों का ख्याल रखें। पहली बात कि आप कॉम्प्लेक्स कार्ब्स या निशास्तेदार वो चीज़ें खाएं जो कि कम्प्लेक्स हैं, जो कि फाइन नहीं है, मसलन होल ग्रेन्स, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स। इनका इस्तेमाल आप ज़्यादा करें जब आप बजाय फाइन रोटा पराठे खाने के, जो कि या मैदे की रोटी खाने के, मैदे का पराठा खाने के, जो कि बहुत जल्दी इसमें ग्लाइसेमिक लेवल्स बहुत हाई होता है और उसी तरह वो सस्टेन नहीं होता। अगर इसकी जगह आप होल ग्रेन्स की या वो जो
آٹا جو کہ سفید نہیں ہوتا، تو اگر اس آٹے کی آپ روٹی کھائیں، چپاتی کھائیں، تو یا اگر آپ پراٹھے بھی بناتے ہیں تو وہ بجائے یہ آئلز میز میں بنانے کی، اگر آپ اس کو کم آئلی بنائیں اور ساتھ میں آپ فروٹس کا استعمال کریں، آپ سبزیوں کا استعمال کریں، آپ اس میں لوبیا چاٹ، چھنا چاٹ اس کا سحری میں استعمال کریں گے، تو ہوئے گا کیا کہ آپ کا شوگر لیول کافی ٹائم تک مینٹین رہے گا، وہ جلدی ڈراپ نہیں ہوگا۔ دوسری بات، سحری میں لازماً پروٹینز اور ہیلدی فیٹس کا استعمال کریں۔ لین پروٹین، لین میٹس یا وہ پروٹین، وائٹ پروٹینز جس میں چکن ہے، جس میں فش ہے، اس کا استعمال کریں۔ آپ انڈوں کی سفیدی، 2 یا 3 انڈوں کی سفیدی پر ہیڈ آپ لے سکتے ہیں، تو اس میں ہوگا یہ کہ آپ کو پروٹینز کی مقدار مل جائے گی۔ ساتھ میں مختلف قسم کے نٹس ہیں یا سیڈز ہیں، وہ بھی جب آپ استعمال کرتے ہیں سحری میں تو اس سے آپ کی پروٹین کی ریکوائرمنٹ پوری ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنی ہائیڈریشن کا خاص خیال رکھیں۔ جب آپ افطاری کرتے ہیں اور سحری تک درمیان میں آپ کم از کم آپ 1.5 لیٹر پانی لازماً پئیں، 8 سے 10 گلاس پانی لازماً پئیں، اور سحری میں بھی آپ وقفے وقفے سے پانی پئیں تاکہ آپ ہائیڈریٹ رہیں۔ اب آتے ہیں افطار کی طرف۔ افطار میں بھی جس طرح کے سحری میں ہمیں ایک مائنڈ فل ایٹنگ کرنی ہے، ہم نے کیئرفلی اپنی خوراک کا خوراک کی سلیکشن کرنی ہے، اسی طرح افطاری میں بھی یہ ہماری روایت ہے اور یہ سنت ہے، حدیث میں ہے کہ کھجور سے روزے کو افطار کریں۔ کھجور نہ صرف یہ کہ رچ سورس آف انرجی ہے، شوگر ہے، اس طرح رچ سورس آف فائبر بھی ہے۔ تو جب آپ روزہ افطار کرتے ہیں کھجور سے تو ایک ہی وقت میں آپ کو انرجی بھی ملتی ہے اور آپ کو فائبر بھی ملتی ہے، لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ آپ ایک وقت میں بہت ساری کھجوریں کھائیں، 1 یا 2 کھجوریں لیں اور اس سے اپنا روزہ افطار کریں۔ اس کے بعد جو آپ کھائیں تو ایک بیلنسڈ میل کھائیں، بیلنسڈ کھانا کھائیں کہ جس میں آپ کے ہول گرینز شامل ہے، ہول گرینز کی چپاتی لیں۔ آپ لین پروٹین، میں نے پہلے بتا دیا، وائٹ پروٹینز، چکن ہے یا فش ہے یا پھر انڈا ہے، وہ آپ لے سکتے ہیں۔ اس طرح آپ جو ہے نا چنا چاٹ، اور آپ اس میں جو ہے نا لوبیا چاٹ، یہ چاٹ دال کا استعمال کر سکتے ہیں، جو پلانٹ اوریجن پروٹینز ہیں ان کا استعمال کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ ویجیٹیبلز اور فروٹ کا استعمال کریں۔ کوشش کریں کہ کم سے کم آپ استعمال کریں یہ سموسوں کا، پکوڑوں کا، اور یہ جو کباب ہوتے ہیں اور جو بہت ہی زیادہ آئلی تلی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں، ان کا استعمال کم سے کم کریں۔ کچھ جنرل ٹپس ہیں جو کہ آپ دونوں سحری اور افطاری میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ہمارے دوست وہ سحری میں بھی جو ہے نا وہ کاربونیٹڈ ڈرنکس پیتے ہیں اور یہ انرجی ڈرنکس پیتے ہیں۔ ان سے آپ کے ہیلتھ پہ بہت مضر اثرات آتے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ آپ کو معدے کا مسئلہ ہو سکتا ہے، آپ کی شوگرز بھی اس سے فلکچویٹ کر سکتی ہے، اور ساتھ میں ساتھ آپ کی ڈی ہائیڈریشن بھی بڑھ سکتی ہے۔ شوگر کی مقدار کم کریں، جو بہت زیادہ میٹھی چیزیں ہیں اس کا مقدار کم کریں، جو پروسیسڈ فوڈز ہیں، ڈبے کی جو فوڈز ہیں ان کا استعمال کم سے کم کریں، نیچرل آرگینک چیزوں کا استعمال زیادہ کریں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ روزے میں یہ نہ کریں کہ تمام فزیکل ایکٹیویٹی چھوڑ جائیں، بس لیٹے رہیں، بیٹھے رہیں۔ لازماً لائٹ فزیکل ایکٹیویٹی میں اپنے آپ کو انگیج کریں، جس طرح کی واکنگ ہے یا تھوڑی سی اسٹریچ ایکسرسائزز ہیں۔ اس سے آپ کے باڈی میں ان کی گردش بھی رواں دواں ہوتی ہے اور آپ کو ہاضمے میں بھی آپ کو مدد ملتی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ رمضان نہ صرف یہ کہ روحانی عبادت کا نام ہے، یہ اپنے آپ کو فزیکلی، مینٹلی بھی اپنے آپ کو امپروو کرنے کا نام بھی ہے۔ اور اگر آپ صحیح خوراک کی چیزیں استعمال کریں گے، اگر آپ کی چوائس ہیلدی ہوگی، تو آپ ایٹ دی اینڈ آف دا منتھ نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے گا آپ کی جو عبادات ہے ان کے انعامات سے، بلکہ فزیکلی بھی آپ بہت اچھا امپروو فیل کریں گے۔ اگر آپ کو میری یہ انفارمیشن، میری یہ باتیں اگر آپ مفید فیل ہوئی ہیں تو لازماً ان کو اپنے عزیز دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ دار احباب کے ساتھ
لازماً شیئر کیجیے گا تاکہ ان کو بھی ہیلدی ایٹنگ ڈیورنگ رمضان کا کانسیپٹ آ جائے۔ اور لازماً آپ کو اگر موقع ملے تو اپنا بھی میرے ساتھ کمنٹس میں شیئر کیجیے گا کہ آپ کی کیا روٹین ہوتی ہے، آپ اپنی سحری افطاری کیسا کرتے ہیں، اور آپ اپنی صحت کا خیال کیسا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ملیں گے دوسری ویڈیو میں، اور اس میں ہم جانیں گے کہ اگر کوئی شخص رمضان میں اپنا وزن کم کرنا چاہے تو وہ کیا کر سکتا ہے، اس کو کیا کرنا چاہیے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔